कल ही DGI-SPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से तो मैं मुख्तसर जवाब इतना ही सिर्फ दूंगा कि एक बेगैरत इंसान जब इमरान खान ने कहा कि तू अभी पैदा भी नहीं हुआ था, तो चलो वो बात तो हम भूल जाते हैं कि अभी पैदा हुआ था, लेकिन ये सलाला चेक पोस्ट पे जो नेटो ने ड्रोन मारा था तो उस वक्त तो तू पैदा हुआ था ना, उस वक्त तो तू बालिग था ना। तूने तो सिर्फ इतनी हिम्मत की कि जाके अमेरिकन एम्बेसी में अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और उन्होंने खामोशी अख्तियार कर ली, और आपने बंगड़े बजाए कि उन्होंने खामोशी अख्तियार कर ली, तो इसका मतलब है कि उन्होंने अपोलोजाइज कर लिया। और इमरान खान ने क्या किया था पता था आपको? इमरान खान ने यहाँ आके बाग़-ए-नारान चौक पे आके धरना दिया, 21 दिनों तक यहाँ लेटा रहा, पूरा नेटो की सप्लाई बंद कर दी। और उस सप्लाई बंद करने के नतीजे में जब नेटो की सप्लाई बंद हुई तो पूरी नेटो की कमर टूट गई और उनको वापस जाना पड़ा। और उनको में भी जो लोग अमेरिका के थे, और अमेरिका ने रिक्वेस्ट की थी इमरान खान को कि भाई मैं हमारे बंदों को बचाओ, तो इमरान खान ने पाकिस्तान से जहाज भेज के उनको अफगानिस्तान से निकाला था। DGI-SPR साहब, आप ज़रा अक्ल के नाखन लें। जिस वक्त इमरान खान ने ये कहा था ना कि ये हैवान है, तो आपको फ़ख्र कर लेना चाहिए था इस बात पे कि हम हैवान हैं, आप लोग हैवान हैं, आप लोगों की समझ नहीं है, आप लोगों की अक्ल नहीं है, आप लोगों से मैशर में सवाल जवाब नहीं किया जाएगा। ये एजाज़ मिला हुआ है इमरान खान की तरफ से आपको। दूसरी बात इमरान खान ने की थी कि आप मीर जाफ़र और मीर सादिक हैं। मीर जाफ़र और मीर सादिक को तो आपने बख्शवा दिया था पहली दफ़ा जब पाकिस्तान क्या 2003 2004 में ये बात बज़बान आम नहीं थी कि दुनिया के नक्शे पे 2008 से लेके 12 तक पाकिस्तान का नक्शा नहीं होगा, पाकिस्तान का नाम नहीं होगा। ये बात किसी ने भी नहीं सुनी थी। ये होने वाला था अगर परवेज़ मुशर्रफ जाके इन दोनों में से किसी एक के साथ हाथ न मिलाता, उसके साथ डील न करता, तो उसने गनीमत जानी और अकल से काम लिया। अगर वो हसीना वाजिदिया ये जो अफगानिस्तान में ये जो क्या था, वो जो हेलीकॉप्टर में बैठ के भाग गया, उस वक़्त परवेज़ मुशर्रफ की तो ये पोजीशन थी कि वो अपने घर के आंगन में 23 मार्च और 14 अगस्त जैसे प्रोग्राम मना रहा था, तो या तो वो जहाज में बैठ के भाग जाता, और या उसने गनीमत ये समझी कि उसने जाके बेनज़ीर से हाथ मिलाया, डील की, तो ये उसकी मजबूरी थी। अगर वो ये डील ना करता तो खुदा न खास्ता अनकरीब था कि पाकिस्तान का नक्शा ख़त्म हो जाता। और नक्शा ख़त्म होने की जो है ना सबसे बड़ी मेन वजह जो थी, वो हवेलियाँ तक दहशतगर्दी पहुँच चुकी थी, और बेनज़ीर ने अपने सर की कुर्बानी दे के पाकिस्तान को बचा लिया। ये एक अटेम्प्ट था जो पाकिस्तान को ख़त्म करने के लिए बिल्कुल अटेम्प्ट तैयार हो चुका था। दूसरा अटेम्प्ट ये था कि पेशावर में तमाम जो है ना ब्लैक वाटर आ चुकी थी, तमाम इलाका जो है ना उन्होंने अपने कब्ज़े में ले रखा था, और अनकरीब था कि ये पाकिस्तान के ऊपर जो है ना काबिज हो जाते। और इन्होंने जब सलाला चेक पोस्ट के ऊपर हमला किया तो वो हमला किसका था? वो नेटो फोर्सेस का था, वो तालिबान का नहीं था। उसके ऊपर ड्रोन मारा गया था, तो उस वक़्त या तो चाहिए था कि हमारी अफवाज पाकिस्तान एक ड्रोन के बदले में 10 ड्रोन मारती उधर, तो हम समझते हैं कि हाँ आप लोग मुखलिस हैं अपनी अफवाज पाकिस्तान के साथ। आज आप इमरान खान को कह रहे हैं कि आपके बच्चे वहाँ बैठे हों, वो तो आपके बच्चे थे ना, आपने अपने बच्चों को सिर्फ झंडे में लपेट के दफनाना ही बड़ी कमाल है। बच्चों के लिए क्या करते हो आप लोग? जो शहीद हो जाते हैं उनके लिए क्या करते हो? सिर्फ आप इज्तिमाई जनाजा करके उनको झंडे में दफना देते हो, तो बस ये कमाल हो जाती है। बच्चे क्यों मरवा रहे हो? आपको पता है? नहीं पता ना आपको, मैं कैसे समझाऊं कि जब औसतन 3-4 हमले, 3-4 सुसाइटर, 3-4 धमाके पेशावर में होते थे, तो पेशावर की फिजा इतनी आलूदा हो चुकी थी कि उस वक़्त प्रेग्नेंट औरतें जो है ना माजूर बच्चे पैदा कर रही थी। इतनी फिजा में आलूदगी थी, इतना बारूद फिजा में था कि प्रेग्नेंट बच्चे औरतें जो है ना प्रेग्नेंट औरतें माजूर बच्चे पैदा कर रही थी। जो वजीरिस्तान में वाना में जो तबाही हुई ना, तो जानवरों की जब टांग माइन के ऊपर आती थी, उड़ जाती थी, तो उसको तो ज़बह कर देते थे। मगर जब इंसान की टांग उड़ती थी तो उसको तो ज़बह नहीं किया जा सकता था। वो तो आप भी बिसाखियों पे फिर रहे हैं, वो तो आपके सामने है। लोगों के स्पिनल कार्ड टूट गए, व्हीलचेयर पे हैं, लोग माजूर हो गए, किसी का हाथ नहीं है, किसी की आंख नहीं है। आप लोगों को शर्म हया नहीं आती? इस पाकिस्तान का सौदा तो मीर जाफ़र ने किया था किसी वक्त में, लेकिन जब मीर जाफ़र सादिक को तो ये इल्म नहीं था कि मैं पाकिस्तान के साथ गद्दारी कर रहा हूँ, तो बहादुर शाह जफर के बच्चों के साथ क्या होगा और बहादुर शाह जफर के साथ क्या होगा, ये तो मीर जाफ़र सादिक को इल्म नहीं था। मगर इस मीर जाफ़र सादिक के जाने के बाद पाकिस्तान में
برطانیہ کے آنے کے بعد جو برطانیہ نے ہمیں سیٹ اپ دیا نا، تو ہمیں چاہیے کہ اس میر جعفر صادق کی قبر پہ جا کے جھنڈے کھڑے کریں۔ ریل کا نظام دیا، میل کا نظام دیا، نہر کا نظام دیا، پٹوار کا سسٹم دیا، پولیس کا سسٹم دیا۔ کاش ابھی بھی آپ لوگ سوچو کہ جو پہاڑوں میں منرل نکالنے کے لیے وہ چھوٹی پٹلیں بچھائی گئی تھی جو اتفاق فاؤنڈری کھا گئی ہے، یہ کس نے دیا تھا؟ یہ برطانیہ نے دیا تھا۔ تو اس میر جعفر صادق نے ناسمجھی میں اس خطے کے اوپر احسان کیا، اور ابھی جو میر جعفر صادق کر رہے ہیں یہ تو تباہی کر رہے ہیں نا یار۔ یہ تو ذہنی اپروچ کا پتہ چلتا ہے کہ ان کے ذہن کیا ہے، یہ کیا سمجھ رہے ہیں۔ یہ تو دیکھو عام پاکستانی کے علم میں یہ چیز آ رہی ہے نا کہ پرویز مشرف نے کیوں ڈیل کی تھی، حویلیاں تک اور مارگلا کی پہاڑیوں پہ کتنے دہشت گرد پہنچ چکے تھے۔ عام پاکستانی کو پتہ ہے، ہر پیٹرول پمپ میں ہر پل کے نیچے 2 سوسائٹر کھڑے تھے، یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے۔ تو اس وقت یہ کدھر تھے؟ اب جو ہے نا ایک بندہ ان کو ٹیررسٹ نظر آ رہا ہے، وہ ٹیررسٹ ان کو کیوں نہیں نظر آ رہے تھے؟ اب عمران خان کو یہ ٹیررسٹ کہہ رہے ہیں، یہ غدار کہہ رہے ہیں، یہ سیکورٹی رسک کہہ رہے ہیں، تو یہ ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ اگر انہوں نے بیچا ہوا ہے ملک کو اور بیچنا چاہتے ہیں کہ ہر 5-10 سال کے بعد ہمارا ملک جو ہے نا بالکل ساحل پہ پہنچ جاتا ہے، کبھی بے نظیر اپنے جان کی قربانی دے دیتی ہے، کبھی عمران خان آ کے نیٹو کو روک لیتا ہے، بچ جاتا ہے پاکستان، لیکن 5-10 سال کے بعد پھر اسی جگہ پہ پہنچا دیتے ہیں یہ لوگ۔ کیوں اس ظلم کر رہے ہیں پاکستان؟ اگر بیچا ہوا ہے، پاکستان کا سودا کیا ہوا ہے، تو عوام کو اعتماد میں لیں پاکستان کو اعتماد میں، پوری عوام کو اعتماد میں لے کے ان کو سمجھائیں کہ بھئی یہ برطانیہ نے ہمیں یہ سیٹ اپ دیا تھا، یہ برطانیہ دوبارہ آ گیا تو پھر ہمیں ایک اچھا مضبوط پاکستان دے گا، ہم خوش ہو جائیں گے۔ ہم آپ بھی جو ہے نا جب لینڈ کوتل کی طرف ہم جاتے ہیں نا ٹرین میں، تو ہمیں وہ وہاں پہ ایک معجزہ نظر آتا ہے کہ اتنی ہائٹ کے اوپر یہ ٹنل کیسے بنائی گئی تھی، اتنی ہیوی ایکوپمنٹ کی آسمان سے اتاری گئی تھی، اس جگہ ٹنل بنا، ہمیں وہ معجزہ نظر آتا ہے۔ اگر ایسی طرح معجزے یہ ہمیں بتا دیں کہ یہ دوبارہ کوئی آ گیا اس ملک میں، برطانیہ یا امریکہ یا کوئی اور، تو اس طرح کے معجزات ہو جائیں گے تو ہم کنونس ہو جائیں گے نا۔ دیکھیں وہ بھی بالکل اسی طرح کی سچویشن بن چکی تھی جس طرح آپ بنی ہوئی ہے۔ میں اب جولی پھیلاتا ہوں IMF کو کہ خدا را اب ہمیں دوبارہ قرضہ نہ مت دو۔ کیوں جولی پھیلاتا ہوں؟ اس لیے کہ قرضہ آدھے سے زیادہ جو ہے نا باہر انویسٹ ہو جاتا ہے، جو آدھا آتا ہے اس کے ٹینک اور توپیں اور بندوقیں خریدی جاتی ہیں۔ مجھے پتہ نہیں ہے آج کل یہ دیکھو یہ چیز جو ہے نا یہ مجھے بتا رہی ہے کہ ایئر کرافٹ کے دونوں ٹینکر فل ہو جائیں تو وہ کہاں تک جا سکتا ہے اور کہاں سے واپس آ سکتا ہے۔ مجھے پتہ ہے، یہ بتا رہی ہے۔ آج میرے پاس پاکستان میں لڑنے کے لیے ایک میزائل ہے، وہ میزائل بھی ایک رینج تک یہ بنانے کی ڈاکٹر قدیر کو اجازت دی تھی، آپ اسرائیل تک میزائل کی رینج نہ بڑھائیں، صرف انڈیا تک رہنے دیں۔ تو ایک میزائل ہے، اگر میں جہاز کو فل کر کے بیچوں دلی، بمبئی یا مدراس پہ اٹیک کے لیے، تو میرے جہاز کا فیول ہی ختم ہو جاتا ہے، وہ پاکستان واپس پہنچ ہی نہیں سکتا۔ نقشہ رکھیں اپنے سامنے۔ اور اگر انڈیا کی پوری عوام آ کے پاکستان کی سرحد پہ کھڑی ہو جائے اور ایک ایک لوٹا پانی ادھر پھینکے تو پاکستان ڈوب جائے گا، اتنی اس کی عوام ہے۔ کیوں ظلم کر رہے ہیں پاکستان کو؟ کیوں اندھیرے میں رکھا ہوا ہے؟ سمجھاؤ پاکستان کو۔ جناب علی، ہمارے ملک میں 73 پہلے ایک آئین بنا، اس کے اوپر مدت ہوتا غور و غوص ہوتی رہی، اس کے بعد تمام پارٹیوں کو اکٹھا کر کے ایک 73 کا متفقہ آئین بن گیا۔ اس متفقہ آئین میں پاکستانی شہریت کو، آپ کو، مجھے جو حقوق دیے گئے ہیں، جو قیدیوں کو حقوق دیے گئے ہیں، جو پھانسی کے قیدی کو حقوق دیے، وہ حقوق تو موجود ہے نا۔ اگر اس کے اوپر کوئی پابندی لگاتا ہے تو لیجسلیشن کرے، قانون میں امینڈمنٹ کرے، بس بات ختم۔ اس میں تو کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہے۔ مگر یہ پالیٹیشن بھی یہ عقل سے کام نہیں لیتے۔ ایک دفعہ ایک کو ابھی کیا نواز شریف نے خود یہ نہیں کہا تھا کہ ہم تو بھگت چکے ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم نیب کو کمزور کریں؟ تو کرتا نا وہ لیجسلیشن، کر لیتا، نہ ہوتا یہ انجام، یہ نہ آتا اس طرح، نہیں کرتے نا، پھر یہ خود بھی نہیں کرتے نا۔ اب مسئلہ تو ان کا یہ ہے کہ یہ پالیٹیشن بھی ایک سزا بھگت چکتا ہوتا ہے، دوسرا جو ہے گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے، مزے کر رہا ہوتا ہے، جب اس کا نمبر آتا ہے وہ دوسرا کہتا ہے میں تو چونکہ بھگت چکا ہوں تو اب اس کو بھگتنے دو۔ تو یہ لیجسلیشن نہیں کرتے، لیجسلیشن کریں یار۔ یہ جو ڈاکہ مارے گا اس کی ملاقات بند، جو سیاسی قیدی ہوگا اس کی ملاقات بند، اس کے ساتھ مشاورت کوئی نہیں کرے گا، اس کو بالکل ایسولیشن میں رکھا جائے گا۔ تو لیجسلیشن کر لیں، بس بات ختم۔ کوئی بھی یہ گلہ نہیں کرے گا کہ عمران خان سے ملاقات کیوں کرنے نہیں دیتے۔ جب قانون اجازت دیتا ہے تو پھر اس کو روکنا ظلم ہے، ناروا ہے، ناجائز ہے، بس اتنی بات ہے۔